پاکستان آدمی پایا پلا پتا کیا نوجوان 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 جیما جٹ گٹ لو کا کو پتا لیکن کوائے دا اس ویلے حافظ قربانا دی کر کے بڑی بن واسطے آ رہے تھے نوجوان بڑے مدد دی زیرا ہے چن کدی کدی بولا نہ کام بابا میرا بدیشا سارے کام دی رہے جہاں کو لاٹ مارا اور راشد مولا اے سات بڑی دے سات راشد مولا اے تے کول سکھیا لے کے نہیں پنجاب دی شان پانے والا نوجوان سی سوت دا نام روشن کیتا حافظ قربانا پاکستان آرمی ایشین سکھائے گا چیتو نوجوان اپنے تارے میں چل رہے ہیں چھوٹی عمر میں وجہ تھوڑے ہفتے میں بہت زیادہ ٹور کرتا ہوں جائے آپ نے تو مانا آپ نے تو مانا نے چھوٹا بھائی ساتھ راشد والے کا شکر دیا یہ سارا کریڈ ہے ساتھ راشد والے جاتا سبے گراؤنڈ جینے کا لوگ کاشی جنگلن دا ہاں نوجوان ہی کو لال کی بروچ کا شکر نوجوان آپ نے میرے دا بیرو نام لے لیا لالا میر بندہ ہوا سر بھائی کہتا کاشی واسطے مہار سمان کرتے ہوئے کاشی واسطے سر بھائی لالا میر بندہ ہوا اور میں شکریہ بھائی جی اسی طرح اسے جواب سے سمجھ گیا ہے کہ کسی کو بچا کے رکھنا ادھر ادھر لڑائی میں ہاں کاشی کا ہوا اور لگ بڑی بہت بہت ہم کو بار پرشن 207 لے ائے ہم بھی ٹیم میں جان رکھو نال ہی اپنا شروع کرنا بس پورا پورا میچ نال شروع کرنا پڑے چلو بس چوری اس کو کا بسان کا کوئی بھی نہیں تھا اس بدری والا بھی ساتھ رہندا ہے سکرین میں نہ سبزی والا تری سے بات کرتا ہوں ہاں اسی تمام متران کا شکر ادا کرتے جنہوں نے یہ میلا سایہ سے بھائی آتا پڑتا ہوا بلال بھی اچھا بھائی بلال بھی کی جو خود ہی جہاں میں تنیے بلال کا چھوٹا بھی رام بہت بھی پیار کرنا ہے بڑی رام ہمیں بابا جی میں آسکر دے بابا جی اترا میرے ماں سے کرو نام کر دے بابا جی تھوڑے کا بھی بہت خوش کیا ایک رکھ بڑی پر بڑا جوان مرے لگیا کاشی رندہ ہاں تو کی کرو گا کی تو ان کر کے بھائی ਆਮਦ ਕਮਾਣਾ ਕਾਸ਼ੀ ਕਾਸ਼ੀ ਜੱਟ ਰਗਾਵਾ ਆਏ ਸੋਹਣਿਆ ਇੱਥੇ ਛੁੱਟ ਕੇ ਜਾਣਾ ਹੈ ਤਾਂ ਜੀ ਐਸ ਐਚ ਆਪ ਕਿਤਨਾ ਆਪਣੇ ਪਾਸੇ ਸਕੂਟਰੀ ਦੂਏ ਪਾਸੇ ਫੋਰ ਟੈਕਰ ਦਿਖਦੇ ਪੁਆਇੰਟ ਅਗੇ ਦਾ ਹੁੰਦਾ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਚਾਰਾਂ ਦੀ ਸਕੂਟਰੀ ਦੂਏ ਪਾਸੇ ਫੋਰ ਟੈਕਰ ਚਾਰਾਂ ਦੀ ਸਕੂਟਰੀ ਹੋਏ ਸਕੂਟਰੀ ਫਸ ਗਈ ਅਸ ਵੇਲੇ ਗਰਾਰੀਆਂ ਚ ਆ ਕੇ ਇੱਕ ਤਾਲੀਆਂ ਮਾਰਦੇ ਹੋ ਸਭ ਰਹਾ ਤਰੀਕ
ਪਹਿਲਾ ਹਿੱਸਾ।